अस्सलामु अलैकुम। प्यारे भाइयों, दोस्तों, बहनों, सबको मुनसिफ अवान एडवोकेट का और कानूनी टीवी चैनल की तरफ से बहुत बहुत सलाम। आपको ऐसे ही पता लग जाता है कि मैं बड़े प्यार से आपको सलाम करता हूँ। दोस्तों, बात यह है कि अभी फवाद चौधरी के जो इंटरव्यू है ना, वो बड़ा गर्म चल रहा है। तो अब कुछ लोग ये कह रहे हैं कि क्या फवाद चौधरी से इस्तीफ़ा लिया जाएगा या फवाद चौधरी इस्तीफ़ा देगा या नहीं देगा, तो इसके बारे में बताएं। तो दोस्तों, मैं आपको ये बात बता दूं कि इमरान ख़ान के पर जो है ना कहाँ जलते हैं। इमरान ख़ान के पर कहाँ जलते हैं। अब वो लोग ये कह रहे हैं इमरान ख़ान इस्तीफ़ा लेगा या नहीं लेगा। तो मैं आपको कह रहा हूँ कि इमरान ख़ान इस्तीफ़ा नहीं लेगा। क्यों? अब इसकी वजह सुन लो। आप सबको पता है कि इमरान ख़ान 4-5 वोटों से जो है ना वो अक्सरियत से जीता हुआ है और उसके पास कोई गलती की गुंजाइश नहीं है किसी किस्म की। अगर यही हरकत KPK के सूबाई किसी वज़ीर ने की होती ना, तो अब तक इमरान खान उसको सैक कर चुका होता। ख़त्म, जाओ भाई, ये है वो है, क्योंकि वहाँ उसकी अक्सरियत है KPK में। अब मरकज़ में ये क्यों नहीं कर सकता? मैंने पहले भी एक ये वीडियो बनाई थी कि वो जहांगीर तरीन के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई नहीं करेगा। लिखवा लो मुझसे कि वो नहीं करेगा, और उन्होंने नहीं की। उसको सेफ रास्ता दिया, एग्ज़िट दिया, और वो सीधा VIP जहाज़ से सीधा लंदन पहुंच गया और वहाँ वो बैठा है। और अभी भी इमरान उसकी मिन्नतें कर रहा है कसम से, खुदा के लिए कोई कार्रवाई ना करना, खुदा के लिए। क्योंकि दोस्तों, जो बंदे ये कहते हैं ना कि इमरान बड़ा असूली है, इत्तफाक वाले हैं, अब मेरा दिल करता है उनको मैं हैवी जुर्माना करूं और हैवी उनको मैं सुनाऊं जो कहते हैं इमरान असूलों वाला है। भाई असूलों, किस चीज़ का असूल भाई? इमरान खान असूल किस चीज़ का? वो सबसे बड़ा बेअसूल है। उसने इक़्तिदार में आना था किसी तरीके से गोल्डन स्लोगन दे के, सुनहरे ख्वाब दिखा के उसने इक़्तिदार तक पहुंचना था, वज़ीर आज़म तक पहुंचना था। वो उसको पहुंचा दिया गया है, उसके कोई असूल नहीं है। ये सारे यू टर्न आप देख नहीं रहे कि उसके 105 यू टर्न का हिसाब आता है कि उसने कहा था मैं भीख नहीं मांगूंगा, उसने कहा था मैं जनाब कर्जा नहीं लूँगा। ये सारे 105 उसके आते हैं। लंबी चौड़ी बात करने की ज़रूरत ही नहीं है। अब तो भिखारियों से भी भीख मांग रहा है, ठीक है, उसने ईदी वालों से भी मांग लिए, इससे बड़ा और भिखारी हो सकता है कोई? तो असूल की कोई बात नहीं है इमरान खान की, ठीक है। जो कहता है कि मैं करप्शन को बर्दाश्त नहीं करूंगा और ये वो, ये मैंने आपको एक दफ़ा पहले बताया था कि इमरान खान सबसे ज़्यादा करप्शन करता है। इसका तरीका वारदात क्या है? इसने दाएं बाएं बंदे रखे हैं जो आपको जहाज़ों वाले नज़र आते हैं ना, ये जुल्फ़ी बुखारी, ये जनाब जहांगीर तरीन, शहबाज गिल, ये उस पटवारी की तरह जिसका मैंने आपको लतीफ़ा सुनाया था कि उस पटवारी ने कहा सर जी मैंने आज तक अपने हाथ से रिश्वत नहीं ली। उसने कसम उठाई कि मैंने अपने हाथ से रिश्वत नहीं ली। तो उन्होंने कहा यार रिश्वत तो तुम लेते हो, हमें पता है, फिर कैसे लेते हो? कहता मैं ऐसे जेब आगे कर देता हूँ मेरे जेब में वो खुद डाल देते हैं, हाथ से नहीं ली मैंने। इमरान खान भी जो करप्शन करता है ना, हाथ से नहीं करता। उसने वो कहता है जुल्फ़ी बुखारी के अकाउंट में जमा करा दो, वो कहता है इसके मोहित यूसुफ के अकाउंट में जमा करा दो, मुराद सईद के अकाउंट में जमा करा दो। इस तरह की वो करता है और फिर वहाँ से सहूलतें लेता है। जहांगीर तरीन को 100 अरब रुपया, 100 अरब का जो टीका लगा है हम लोगों को, अवाम को, तो वो जहांगीर तरीन को अकेला तो नहीं ना खाएगा। वो इसी के जहाज़ हैं, इसी का सारा कुछ इमरान खान का है। और वैसे भी इमरान खान के पास 13 प्रॉपर्टियां हैं पाकिस्तान में जो उन्होंने इलेक्शन कमीशन में दी हुई हैं। उसमें बखर की ज़मीन है, मियाँ चन्नू की ज़मीन है, उसमें ये उसके सारी चीज़ें हैं, उसमें बनी गाला हर चीज़, 13 प्रॉपर्टियां हैं इमरान खान के पास। जो खैराती काम करने वाले होते हैं ना, जैसे इमरान ने कहा जी कि मैं यूनिवर्सिटी बनाऊंगा और मैं ये कैंसर अस्पताल बनाऊँ, उनके पास अपने पास 1 रुपया नहीं होता, जैसे ईदी के पास नहीं था। ईदी के पास अपना ज़ाती घर भी नहीं है। और इमरान खान के पास कितना बड़ा घर है? 300 कनाल का।
تو بھائی 300 کنال کا ہے تو اس کو کوئی کچھ کنال اس کو اللہ واسطے دے دو، ایک اور نمبر یونیورسٹی بن جائے گی۔ تو وہ بےمان ہوتا ہے جس کی اپنی جائیداد بھی ہو اور وہ کہے کہ میں خیراتی کام کرتا ہوں مجھے چندہ دو، وہ سب سے بڑا بےمان ہے۔ جس کی چندہ مانگنے والا کوئی مدرسہ بنا رہا ہے، مسجد بنا رہا ہے، کوئی یونیورسٹی بنا رہا ہے، ہسپتال بنا رہا ہے، اور اس کی اپنی پراپرٹیاں بھی ہوں، اس چندہ لینے والے سے بچو۔ اچھا جی، عمران خان کے پر کہاں جل رہے ہیں؟ یہ اس سے بھی زیادہ اگر سخت انٹرویو فواد چودھری کا آ جاتا نا تو عمران خان اس کو سیک نہیں کرے گا، اس کو ہٹائے گا نہیں۔ اسے پتہ ہے کہ میں اس کو ہٹاتا ہوں تو یہ ایم این اے ہے، اور اس کے بعد اگر 3-4 ایم این اے اس کے ساتھ مل جاتے ہیں تو میں وزیر اعظم نہیں رہوں گا، جس کے لیے میں نے سارا کچھ کیا ہے، سارا کچھ کیا ہے۔ گولڈ سمتھ کی بیٹی سے شادی کی ہے پیسے کے لیے، سارا کچھ جس کے لیے وہ کرتا ہے۔ وہ پاگل تو نہیں ہے نا؟ جہانگیر ترین کے لیے بھی اس کے پار جلتے تھے، اس نے اس کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی کہ اب جی رپورٹ آ گئی ہے، اب فورنزک رپورٹ آئے گی، اب نیب کے جائے گا، اب ایف آئی اے کا جائے گا۔ اس دوران اس کو چپ کر کے نکال دیا۔ اسے پتہ ہے کہ میں جہانگیر ترین کے اوپر ہاتھ ڈالتا ہوں تو یہ شہد کی مکھیوں والے چھتے میں ہاتھ ڈالنے کے برابر ہے، میری نہ صوبائی حکومت رہے گی نہ مرکزی حکومت رہے گی۔ اسی طرح فواد چودھری کے بھی 4 بندے جاننے والے ہیں۔ فواد چودھری کو کبھی بھی اگر یہی واقعہ بتا رہا ہوں آپ کو کے پی کے کسی منسٹر نے کیا ہوتا تو شام سے پہلے وہ مستعفی۔ یہ اتنا بڑا واقعہ ہوا ہے جس کو سارا میڈیا ڈسکس کر رہا ہے، تو فواد چودھری کو وہ کبھی بھی نہیں کرے گا۔ اسے پتہ ہے کہ 3-4 ایم این اے یہ ادھر ادھر سے توڑے گا تو میری منجی جو ہے نا وہ دپاوا نکل جائے گا، میری منجی دپاوا ٹھوکنے والا اور کوئی نہیں ہوئے گا۔ تو یہ کبھی بھی فواد چودھری کو نہیں نکالے گا، استعفیٰ نہیں لے گا کسی بھی۔ یہ فواد چودھری نہیں، میں کہتا ہوں مراد سعید بھی اگر کوئی ایسی بات کر دے نا، ویسے وہ تو کرے گا نہیں، میں نے غلط مثال دے دی ہے۔ چلیں، فواد چودھری کی بجائے میں یہ کہہ لیں کہ کوئی اور بھی کر دے، ٹھیک ہے، ایم این اے ہو، یہ خسرو بختیار ہو، کوئی ایسا بندہ ہو، وہ نہیں ہٹائے گا، کیونکہ اسے پتہ ہے میری حکومت جاتی ہے، اور حکومت کے لیے تو اس نے سارے پاپڑ بیلے ہیں، سارے یو ٹرن لیتا ہے، سارا کچھ کرتا ہے۔ کس لیے کرتا ہے؟ اسی لیے کرتا ہے نا، اس لیے یہاں پر عمران خان کے پر جلتے ہیں۔ ہاں، مشیر کوئی غلطی کرے گا، ظفر مرزا وغیرہ، اس کو بھی نکال سکتا ہے، اس کا یہ جو شہباز گل کرے گا اس کو بھی نکال دے گا۔ الیکٹڈ بندے کو نہیں نکالے گا، چاہے راجہ ریاض ہی کیوں نہ ہو، فیصل آباد والا۔ لو سن لو، راجہ ریاض نے کیا بیان دیا ہے کہ میرا جی فیصل آباد سے لے کے ملتان تک نہ پیٹرول ملتا ہے، نہ کوئی پنچر والا ملتا ہے، لوگ ہمیں گالیاں دیتے ہیں۔ اس کا انٹرویو آ رہا ہے نا، اس کو بھی نہیں نکالے گا، وہاں بھی اس کے پر جلتے ہیں عمران خان کے۔ تو دوستو، یہ ویڈیو تھی جو میں نے آپ کے سامنے شیئر کی۔ اب میں آج سے ایک نیا سلسلہ ایک چھوٹا سا ایک شروع کر رہا ہوں آپ کی دلچسپی کے لیے، ٹھیک ہے، کہ آپ بڑی دلچسپی لیتے ہیں۔ تو جو میری لیٹ نائٹ والی آخری ویڈیو ہوا کرے گی نا، اس میں آپ کے لیے ایک کوسچن ہوا کرے گا چھوٹا سا، چاہے اس کا جواب آپ مزاحیہ طریقے سے دیں، سیریس طریقے سے دیں، جس طریقے سے مرضی دیں، ٹھیک ہے۔ وہ کوئی محاورہ ہو سکتا ہے، کوئی کسی شہر کا نام ہو سکتا ہے، وہ کوئی بھی چھوٹی سی بات ہوگی، اس کا نام ہوگا چھوٹی سی بات۔ تو آج کی چھوٹی سی بات یہ ہے، یہ اپنے دوستوں کے لیے تھوڑا سا اس میں انٹرسٹ پیدا کرنے کے لیے، کہ بھئی لاہور کو لاہور کیوں کہتے ہیں۔ اس کے بارے میں کل اس وقت کی جو ویڈیو ہوگی نا، اس میں جواب بھی دوں گا، اور آپ بھی مجھے بتائیں کہ لاہور کو لاہور کیوں کہتے ہیں، اس نام کی وجہ تسمیہ، وجہ بتائیں کہ لاہور کو لاہور کیوں کہتے ہیں۔ باقی اسی طرح شہروں کے بھی کریں گے، پھر محاوروں کی بھی کریں گے، پنجابی محاوروں کے بھی کریں گے، بڑے بڑے مزے کی ہوگی یہ بات ہے۔ تو یہ دوستو آج کی ویڈیو ہے، مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ میرا تجزیہ پسند آیا ہوگا۔ آج کی ویڈیو کا نام ہے کہ عمران خان کے پر کہاں جلتے ہیں، بتا دیا نا کہ کہاں جلتے ہیں۔ تو آپ اس کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب تو آپ کر ہی رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ کا بہت شکریہ، آپ کی پسندیدگی کا شکریہ۔ آپ میری ایک ایک چیز نوٹ کرتے ہیں کہ جی یہ ریڈ قلم آج آپ کے پاس کیوں ہے، یہ نیلی ٹائی کیوں ہے، یہ نیلی شرٹ کیوں ہے۔ تو مجھے پھر اچھا لگتا ہے کہ آپ میرے ٹی وی چینل میں دلچسپی لیتے ہیں۔ تو یہ جو قانونی ٹی وی چینل ہے، یہ منصف عوام کا نہیں ہے،
یہ آپ کا ہے، آپ کا جو اس وقت سبسکرائب کر رہا ہے نا، یہ اس کا ہے۔ خدا حافظ۔